دنیا بھر میں جیو ایکسپریس نیوز کے ناظرین کو اپنے نیوز کاسٹر مجین حسین بلال کی طرف سے السلام علیکم خبر شامل کرتے ہیں ضلع منڈی بہاؤالدین سے، جہاں پھالیا میں طالب علم کے قتل میں ملوث 7 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان نے معمولی جھگڑے پر 17 سالہ نوجوان کو فائرنگ کر کے قتل کر دیا تھا۔ تھانہ پھالیا کے علاقہ میں 2 ہفتے قبل ملزمان نے فائرنگ کر کے 17 سالہ طالب علم کو قتل کر دیا تھا۔ پولیس کے مطابق واقعہ اسٹوڈنٹ گروپوں کے درمیان معمولی تلخ کلامی پر ہونے والے سابقہ جھگڑے کی وجہ سے پیش آیا۔ فائرنگ کے باعث نجی کالج کا فرسٹ ایئر کا اسٹوڈنٹ عبداللہ جاں بھاگ، جبکہ ایک راہگیر زخمی ہو گیا تھا۔ ملزمان فرار ہو گئے تھے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مقدمے میں ملوث 7 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، جبکہ مزید تفتیش جاری ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ رپورٹ مار اکیلا مدبومی، کرائم رپورٹر جیو ایکسپریس نیوز منڈی بہاؤالدین۔